हाय, मैं हूं नजम अलवी। यू आर वाचिंग माय यूट्यूब चैनल। जैसा कि आपको मालूम है कि पाकिस्तान में नए नए किस्म के इशू खड़े होते रहते हैं। जैसे कि आजकल का गर्म इशू है कि लोगों की ड्यूल नेशनलिटी है। अब अगर किसी आदमी ने दूसरे मुल्क की नेशनलिटी ली हुई है, अव्वल तो उसको पाकिस्तान से कोई ताल्लुक़ उसका होना नहीं चाहिए। सिर्फ इतना होना चाहिए कि वो उस मुल्क में पैदा हुआ है। लेकिन जब वो एक दूसरे मुल्क की नेशनलिटी ले लेते हैं और नेशनलिटी मिलने में तकरीबन 10 साल वो दूसरे मुल्क में रहते हैं, तब और नेशनलिटी मिलने में और वहाँ पे टाइम गुजारने में 10 साल लगते हैं। 10 साल रहते हैं, लेकिन लोग 20-20 साल 30-30 साल रहते हैं। उसके बाद जब दिल चाहता है तो जाके पाकिस्तान में इलेक्शन भी लड़ते हैं। इलेक्शन लड़ने के बाद जो है सियासत पे आ जाते हैं। वहाँ पे पैसा बनाते हैं। जैसे ही उनकी पार्टी ख़त्म होती है वो वापस अपने घर अमेरिका, इंग्लैंड, यूरोप कहीं भी चले जाते हैं। तो ऐसे लोग पाकिस्तान के लिए सूटेबल हैं या नहीं है, आप खुद बताएं। एक आदमी ने जब आप दूसरे मुल्क की नेशनलिटी लेते हैं तो आप दूसरे मुल्क का हल्फ लेते हैं, ओथ लेते हैं। उस ओथ में ये कहते हैं कि भाई इस मुल्क के ख़िलाफ़, यानी मैं कभी इस मुल्क के ख़िलाफ़ नहीं जाऊंगा और इस मुल्क की मलका या बादशाह या इस मुल्क के कॉन्स्टिट्यूशन को मैं दिल से तस्लीम करता हूँ। और जब कभी जंग का कोई ऐसा वक्त है जो मुल्क की बात हो तो मैं इस मुल्क का, यानी इस मुल्क का जो है वो मुहब्बे वतन बन के जो है इस मुल्क का फेवर करूँगा। अब आप सोचें, जिस मुल्क से आप हैं उस मुल्क से अगर आप जिस मुल्क में रह रहे हैं नेशनलिटी है, उस मुल्क की जंग आपके मुल्क से हो जाए तो आप किसका साथ देंगे? अगर आपने ओथ लिया हुआ है, हल्फ किया, तो आप उससे मुकर तो नहीं सकते ना। हल्फ पे हाथ रखना तो यही होता है जैसे आप अल्लाह की कसम खाते हो और फिर उसके बाद नाफरमानी करते हैं, तो ऐसा तो आप नहीं कर सकते। तो और फिर ये है कि ये भी होता है कि आप दूसरे मुल्क में जब जाते हैं और जॉब करते हैं तो आपके ऊपर ये भी शक होता है, क्योंकि आपकी रसाई जो है वो अहम इदारों तक होती है। यानी मुल्क की सीक्रेट आपको मालूम होता है, लेकिन जिस मुल्क में आप रहते हैं आप उस मुल्क के सीक्रेट जो है सेल कर सकते हैं। उस मुल्क की खुशनुदी में जब आपने नेशनलिटी हासिल कर ली उस मुल्क की खुशनुदी करके, और ज़ाहिर बात नेशनलिटी दूसरे मुल्क के आदमी जब ही लेता है जब वो ये कहता है कि भाई मेरे मुल्क में जो है उसे प्रॉब्लम है और मेरे मुल्क में ये प्रॉब्लम है, बुराई है, अपने मुल्क को बुरा भला कहता है, तो दूसरे मुल्क की नेशनलिटी लेता है। क्योंकि अगर डीपली अगर सोचा जाए तो ये एक सबसे बड़ी गद्दारी नहीं है कि आप अपने मुल्क की नेशनलिटी छोड़ के दूसरे मुल्क की ले लेते हैं। इसका मतलब है कि आपको अपना मुल्क पसंद ही नहीं है। और जब आपको अपना मुल्क पसंद नहीं है तो उस मुल्क की सियासत में हिस्सा लेने का, उस मुल्क में रहने का या जायदाद ख़रीदने का किस चीज़ का कोई हक़ नहीं होना चाहिए। जैसे कि इंडिया में ये है कि क्या कहते हैं, एन आर आई क्या मतलब होता है? नॉन रेजिडेंट इंडियन। और नॉन रेजिडेंट इंडियन जो है वो इंडिया में कभी इलेक्शन नहीं लड़ सकता, किसी किस्म की कोई फैसिलिटीज़ हासिल नहीं कर सकता। जब आपने अपने मुल्क की नेशनलिटी छोड़ दी है तो इसका मतलब है कि आपको अपना मुल्क पसंद ही नहीं है। सही है। तो आजकल जो है इमरान खान की एक नई प्रॉब्लम शुरू हो गई है कि इमरान खान की पार्टी में भी बहुत से लोग ऐसे हैं जो कि नॉन रेजिडेंट पाकिस्तान है, यानी पाकिस्तान में रहने वाले नहीं हैं और ना ही उनकी नेशनलिटी है पाकिस्तान की। जब नेशनलिटी नहीं है तो वो तो फिर फॉरेनर हुए ना, टूरिस्ट हुए उनका, यानी उनको ज़्यादा से ज़्यादा वो मुल्क में आए, घूमे फिरें, प्रॉपर्टी ख़रीद लें, ठीक है। लेकिन सियासत से और हमारे सिविल इदारों से और क्या कहते हैं आर्मी वगैरह इस्टेब्लिशमेंट के इदारों से उनका कोई ताल्लुक़ होना नहीं चाहिए, बल्कि उनको वहाँ पे जाना भी नहीं चाहिए, उनको अलाउ नहीं करना चाहिए सेंसिटिव जगहों पे। लेकिन हमारा मुल्क तो भाई इस किस्म का है कि भाई ज़ाहिर बात है, अगर मेरा भाई अगर अमेरिकन नेशनल है और मैं अगर अपने मुल्क का कोई वज़ीर बन गया हूँ तो मैं तो ये सोच के ले जाऊँगा मेरा भाई ये मैं ले जाता हूँ। और इस तरह हमारे सियासतदानों ने जो इस किस्म की हरकतें की हैं, और पकड़ेगा कौन? क्योंकि जो पकड़ने वाले इदारे हैं उनके भी रिश्तेदार जो हैं इन्हीं अहदों पे बैठे हैं, तो वो बेचारे कैसे करें? सीधी सी बात है, गिराई तो गिराई होता है और गिराई के ख़िलाफ़ कौन जाता है? यही सारी बात है। तो आप ज़रा इस चीज़ को सोचें, डीपली सोचें कि भाई कितनी ख़तरनाक बात है कि अगर कोई आदमी दूसरे मुल्क की एजेंसियों में भी काम कर रहा है, अंडर कवर एजेंट है, और आपके मुल्क में आके वज़ीर बन जाए तो वो फिर क्या करेगा? वो फिर आपके मुल्क के राज जो है दूसरे मुल्क को सेल करेगा। अगर पैसे कमाने का शौक़ है तो मेरे ख़्याल से तो भाई
اس قسم کے لوگ جو ہیں ان کو ان سول اداروں میں یا آرمی کے اداروں میں داخلہ ممنوع ہونا چاہیے. ہماری سینسیٹیو جگہوں پہ بھی نہیں جانا چاہیے. جبکہ وہ جب پاکستان آئیں تو ان سے یہ پوچھا جائے کہ کون کون سے صوبے میں یا کن کن شہروں میں وہ ٹریول کریں گے. اوپن انہیں نہیں چھوڑنا چاہیے. میرا یعنی اصولاً تو یہی نا کہ جب آپ نے نیشنلٹی چھوڑ دی تو آپ کے پھر وہی قانون آپ کے اوپر اپلائی ہوگا جو دوسروں کے اوپر ہوتا ہے. یہ ہے ساری بات. تو ہمارے بہت سے اداروں میں جیسے بہت سے جج ہیں, وکیل ہیں, بہت سے بیوروکریٹ ہیں, جیسے بابر اعوان ہے, ان کی نیشنلٹی بھی باہر کی ہے. اور عمران خان کے تقریباً 15-20 ارکان اسمبلی ہیں جن کی نیشنلٹی جو ہے باہر کی ہے, باہر ملکوں کی نیشنلٹی ہے. اور پاکستانی نیشنلٹی ان کی نہیں ہے, وہ چھوڑ چکے ہیں پاکستانی نیشنلٹی. ظاہری باتیں بری لگتی ہے جب ہی آدمی ایک چیز چھوڑتا ہے, ورنہ ویسے دوسرے ملکوں میں آپ وہاں کے ریزیڈنٹ پرمٹ لے کے بھی رہ سکتے ہیں. آپ کو ضرورت نہیں ہے وہاں کی نیشنلٹی لینے کی. اگر آپ محب وطن ہیں تو آپ اپنے ملک کی نیشنلٹی رکھیں, باہر کی کیوں رکھیں. لیکن بعض لوگوں کی مجبوریاں ہوتی ہیں, پینشن کے مسئلے ہوتے ہیں, دوسرے مسئلے مسائل ہوتے ہیں, اس وجہ سے وہ لے لیتے ہیں. لیکن جب لے لیتے ہیں تو پھر ان کو کم از کم پاکستان کی سیاست سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہونا چاہیے. ہاں پاکستان جائیں آئیں, پراپرٹی خریدیں, کچھ بھی کریں, انویسٹمنٹ کریں, لیکن یہ ہے کہ گورنمنٹ کے ادارے اور اس میں جو ہے ان کی شمولیت نہیں ہونی چاہیے. کیونکہ ہمارے اپنے ملک میں ایک بڑی آبادی ہے جو کہ محروم رہ جاتی ہے, اور دوسرے لوگ جو باہر سے آ کے جو ہے پیسے ویسے کھلا کے یا پیسے ویسے دکھا کے سب کچھ کر کے تعلقات بنا کے اور حاصل کر لیتے ہیں نوکریاں. باہر سے بھی پینشن لے رہے ہوتے ہیں اور اپنے ملک میں ہی بیٹھے ہوئے سیاست چمکا رہے ہوتے ہیں. جیسے کہ ہمارے چودھری سرور برٹش پارلیمنٹ میں تھے, آج گورنر بنے بیٹھے ہیں. ظاہری بات ہے وہاں کے مزے لوٹ رہے ہیں اور وہاں کے بھی لوٹ رہے ہیں. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. اور اگر اس قسم کی حرکتیں رہیں تو پھر بہت جلد ایک وقت آنے والا ہے کہ پاکستان جو ہے اس کا اینڈ, اکانومی کا اینڈ ہو جائے گا. تو کوئی دوسرا ملک آ کے جو ہے آپ کو قرضے میں چڑھا چھوڑ کے آپ کے ادارے پرائیویٹائزیشن کا جو ایک ڈرامہ جو رچایا ہوا ہے وہ اسی لیے رچایا ہوا ہے کہ آپ کے ملک میں ایک دوسرے ملک کا آدمی آ کے, دوسرے ملک کے لوگ آ کے آپ کے ملک کی زمینیں خرید لیں اور اس پہ قبضہ کر کے بیٹھ جائیں. تو یہ پرائیویٹائزیشن جو ہے یہ آپ اگر ڈیپلی اگر دیکھیں تو یہ ایک بہت خطرناک چیز ہے. کیونکہ ہمارے تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں جو غریب ملک ہیں وہ لوگ ظاہری بات ہے قرضہ اتنا چڑھ جاتا ہے, اور قرضہ واپس کرنے کے لیے ان کے پاس پیسے نہیں ہوتے. پیسے حاصل کرنے کے لیے وہ اپنے ملک کی جو ہے اچھی زمین جو ہے اس کو سیل کرتے ہیں. ظاہری بات ہے خریدنے والا وہی جگہ خریدتا ہے جہاں پہ اس کا کوئی انٹرسٹ ہو. جیسے کہ ساحلی پٹی ہے, دنیا میں سب سے مہنگی بکتی ہے اور وہ ہم بیچتے چلے جا رہے ہیں. وہاں پہ 5 اسٹار ہوٹل سب کچھ بنیں گے, کروڑوں روپے کی زمین ہے, لیکن ہم خود کچھ نہیں کریں گے. ہم باہر والوں کو اس لیے آنے دیتے ہیں کیونکہ وہ ہمیں کمیشن کھلاتے ہیں اور ہم سے جو ہے نئی چیزوں پہ سگنیچر وغیرہ کروا لیتے ہیں, اور ہم مزے سے کر دیتے ہیں. کیونکہ ہم نے تو بھئی وہاں 20-25-50 سال رہنا ہوتا ہے, اس کے بعد تو انہوں نے مر جانا ہوتا ہے یا باہر شفٹ ہو جانا ہوتا ہے. جب حکومت میں ہوتے ہیں تو ملک میں, حکومت میں نہیں ہوتے ہیں تو باہر. دونوں طرف سے مزے لوٹ رہے ہوتے ہیں. اور وہاں جو رہنے والے جو ہے غریب عوام جو ہے ان کے اوپر ٹیکس لگتا چلا جاتا ہے. پھر یہ کہ پرائیویٹ محکموں کو جیسے آئی پی پیز یعنی الیکٹرک انرجی سیکٹر میں جو کمپنیز ہیں ان کو بلایا گیا ہے, ان سے کمیشن کھایا گیا ہے اور ہر چیز پر سگنیچر کرا لیتے ہیں. ہر سال وہ بجلی مہنگی کرتے ہیں. آپ کے ہائیڈرو پاور پلانٹ وغیرہ کچھ بھی نہیں لگتے ہیں. آپ کے پانی سے بجلی اور ڈیم وغیرہ کچھ نہیں وہ لوگ بننے دیتے. وہ لوگ چاہتے ہیں کہ اکانومی خراب رہے تاکہ ان کی دکان چلتی رہے اور ان کا معاہدہ جو ہے بڑھتا رہے ہر 10 سال بعد. تو یہ ڈرامے ایک عام آدمی, ہر آدمی کو معلوم ہے. لیکن اب وقت آ گیا ہے, اگر اسی طرح قرضہ بڑھتا رہا, اب ہمارا جو جتنا بھی ٹیکس جمع ہوتا ہے وہ سارا کا سارا ہم قرضوں میں دیتے ہیں, تو آگے ہمیں کھانے پینے کے لیے اور اپنا ملک چلانے کے لیے مزید قرضے لینا پڑتے ہیں. اور بڑی بہرحم جو ہے یہ سیاستدان ہیں جو مستقل جو ہے ملک کو لوٹ رہے ہیں. کوئی پکڑنے والا نہیں ہے, کیونکہ پکڑنے والا بیچارہ کیسے پکڑے, کیونکہ انہی کے رشتہ دار جو ہیں یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں. تو یہ ساری باتیں, اور کس طرح یہ ملک چلے گا اور کس طرح آگے کام ہوگا. تو یہی تھا میں کہنا, سبسکرائب کریں, بیل آئیکن دبائیں, اور آپ کے رائٹ ہینڈ پہ سا کے جو ہے ادھر جو ہے آپ کی سبسکرائب کا بٹن ہے, لائک کا بٹن ہے. کمنٹس میں لکھیں کہ میری بات آپ کو کیسی لگی. اور غیر ملکی نیشنلٹی رکھنے والے کو ہمارے یہاں وزیر یا وزیر اعظم یا صدر یا کسی بھی گورنمنٹ کے محکمے میں اس کی ایکسیس ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے, اس بارے میں آپ کمنٹس میں لکھیں. لیکن میں ہوں نجم الوی, یو آر واچنگ مائی وی بلاگ چینل, اور آپ جو ہے سبسکرائب کریں اور کمنٹس میں لکھیں کہ آپ کو میری باتیں کیسی لگی اور ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے ضرور لکھیں. کیونکہ آپ کا لکھا ہوا کمنٹ جو ہے
ہم خود تو پڑھتے ہی، لیکن جتنے لوگ جو ہیں پوری دنیا آپ کے کمنٹس کو پڑھتی ہے، آپ کی رائے کو پڑھتی ہے، تو آپ ضرور کمنٹس میں کچھ نہ کچھ ضرور لکھیں. ٹھیک ہے، شکریہ، بائے بائے.